اپوزیشن نے جاوید لطیف کے بیان پر مشترکہ موقف اپناتے ہوئے ایوان میں احتجاج کیا۔ رکن اسمبلی علی محمد خان کا کہنا تھا کہ مراد سعید نے اپنی تقریر کے اختتام پر اتفاق و اتحاد کی بات کی، لیکن افسوس حکمران جماعت کی جانب سے رد عمل اچھا نہیں آیا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے عارف علوی اور عائشہ گرل علی نے جاوید لطیف کی معطلی کا مطالبہ کر دیا۔ اسپیکر کے پلیٹ فارم سے یہ بات جس طرح سے بولنے نہیں دیا گیا اور معاملے کو خراب کیا گیا، میں سمجھتا ہوں اسپیکر صاحب بھی ڈپٹی اسپیکر کے حوالے سے یا تو ان کو بدلا جائے یا ان کو وارننگ دی جائے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف اور ساری اپوزیشن ان کے مسلسل اس رویے سے پریشان رہی ہے۔ اسپیکر صاحب کی یہ ذمہ داری ہے کہ اس کے اوپر فوراً ایکشن لیں، ان کو ان کی ممبرشپ کو سسپینڈ کیا جائے۔ تحریک انصاف کے ارکان کا مطالبہ ہے کہ جاوید لطیف نے جس انداز میں پارلیمنٹ کے باہر گفتگو کی وہ کسی طرح بھی قبول نہیں۔ اسپیکر جاوید لطیف کے خلاف کارروائی کر کے رکنیت معطل کریں۔